آسمان میں ہر ایک کامل ہے اس عقیدے کے آل تر امتحان میں اے احتجاجن سوال اتنا سہر نسل کی زبان میں کہ بے خطا ایک عظیم ہستی کو ایسے بارا گیا ہے کیوں رسول کے نور چشم کو اس طرح سے مارا گیا ہے کیوں کیوں مارا کیوں مارا کیوں مارا حسین کو حسین رب کا ہے آسرا حسین حق کا ہے رہنما حسین ہے مرکز حیا حسین ہے ہر بکا میں شامل حسین رب کی عطا میں شامل حسین ہے انما میں شامل حسین ہے پارسا میں شامل حسین ہی سے ہے بندگی حسین ہی سے ہے روشنی حسین ہی سے ہے زندگی حسین ہی کا یہ معجزہ ہے حسین اول کی انتہا ہے حسین ہی سے سنا پڑا ہے حسین ہی سے یہ لا الہ ہے حسین ہی دینیات ہے حسین راہ نجات ہے حسین کل کائنات ہے حسین مومن کی آرزو ہے حسین مفلس کی جستجو ہے حسین ہی میرے چار سو ہے حسین ہی میرے روبرو ہے حسین ہی کے سبب جہاں حسین ہے زیر لب رواں حسین ہے روز و شب ایاں حسین ہی خلد کی سند ہے حسین واحد ہے اور احد ہے حسین ہی مثل رب سمد ہے حسین عابد ہے اور ابد ہے زد میں تھا شیر داور سوال کرتی تھی کربلا نجف سے کرب و بلا کی جانب یہ کہہ کے آئے ہیں مرتضی یہ کربلا میں تھا
بین زینب کا اور حسن کا تھا مرثیا، جناب فضا بھی پوچھتی تھی سوال اتنا سبارہا، نہیں نہیں خلد سے چلی ہے جناب زہرا بھی ہے نڈھا، ستم سے کرتی ہے کربلا میں وہ احتجاجن یہی سوا، وہ احتجاجن یہی سوا، حسین اکبر کو ہو چکے، حسین اصغر کو ہو چکے، حسین جعفر کو ہو چکے، حسین کی ماں ہوں اے ستمگر، حسین پر رو رہی ہوں مستر، حسین کا لٹ گیا بھرا گھر، حسین پر چل رہا ہے خنجر، حسین کی بہن تھی کھڑی، حسین کو دیکھتی ہوئی، حسین پر تیغ چل گئی، حسین پر انبیاء بھی روئے، حسین پر اولیاء بھی روئے، حسین پر اوصیاء بھی روئے، حسین پر آئمہ بھی روئے،